حسین صار الله حسین صار حسین صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں بہت زیادہ لشکر کی ضرورت تھی، یزید کے مقابلے میں جا رہے تھے، یزیدی لشکر کے مقابلے میں جا رہے تھے، لشکر کی ضرورت تھی، زیادہ افراد کی ضرورت تھی، لیکن امام بار بار کہہ رہے تھے کہ دیکھو جان جائے گی، میرے ساتھ چلو گے مارے جاؤ گے. حتی شب عاشور میں آ کر کہہ رہے ہیں اب تو روکنے، اب تو رہنے دیں ان کو، اب تو روکے رہے اتنے تھوڑے سارے لوگوں کو. نہیں، مکے سے یہ کام شروع کیا، مکے سے، البتہ مدینہ ہی سے، جو قریب کے لوگ تھے مدینہ ہی کے لوگ جانتے تھے، مدینہ ہی کے لوگوں سے کہا تھا کہ ان اللہ شاء یرانی قتیلا، اللہ مجھے قتل ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے، اللہ مجھے قتیل دیکھنا چاہتا ہے، مدینہ سے کہہ رہے تھے. مکے سے واضح طور پہ کہتے تھے کہ وہی میرے ساتھ چلے کہ جو اللہ سے ملاقات کرنے کی آرزو رکھتے. یہ جملے ہمیں یاد ہو جانا چاہیے. باقاعدہ سب کو اکٹھا کر کے امام خطبہ دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ وہ چلے میرے ساتھ. من کان فی نبادر المحجت ہو موطن علی لقاء اللہ نفسہ، جو جان دینے کے لیے تیار ہو گیا ہے اور جو اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر چکا ہے، آمادہ کر چکا ہے، فلیرحل معنا، وہ چلے کر میرے ساتھ، میں جا رہا ہوں صبح، انی راحل المصبح ان شاء اللہ. کیوں؟ اس لیے کہ رسول اللہ کا راستہ یہ ہے کہ بصیرت کے ساتھ لوگوں کو بلایا جائے. تو حسین ابن علی کا بھی راستہ یہی ہوگا کہ لوگوں کو بصیرت کے ساتھ بلایا جائے. بس کیوں انسان اتنی بڑی تعداد میں صرف لوگوں کی تلقینات کے اوپر اپنی ساری زندگی ضائع کر رہا ہے، اپنی زندگی کو گزار رہا ہے؟ کیوں؟ کس بات پر؟ اس بات پر کہ لوگوں نے مجھ سے کہا یہی صحیح، یہی کرنا ہے. دنیا بھر کے لوگ آ کر، 7-8 ارب لوگ انسان آ کر زندگی گزار رہے ہیں، کس میں؟ توہمات میں، خیالات میں، تلقینات میں، خرافات میں، اصل خرافات کی دنیا میں، اور ایک مرتبہ بھی نہیں سوچنے کے لیے تیار ہوتے کہ ہم کو حق ڈھونڈنا چاہیے، حقیقت ڈھونڈنا چاہیے، حقیقت کے ساتھ زندگی گزاری ہے. یہ عجیب ہے واقعی انسان کے لیے. صرف اسی بات پر اگر اللہ سوال کرے انسان سے تو کافی ہے، اور باقی سارے مسائل تو بعد کے مسئلے ہیں کہ تم نے حق کو ڈھونڈا کتنا. بعد میں بہت سارے لوگ اسے کریں گے نا، میں تو خلوص سے یہ کام کر رہا تھا، میں جو کچھ کر رہا تھا بڑے خلوص سے کر رہا تھا. وہ جو بت پرستی کرتا ہے وہ بھی بڑے خلوص سے بت پرستی کرتا ہے، اس کے خلوص میں کوئی کمی نہیں ہے. لہذا وہاں یہ عذر نہیں چلے گا کہ میں تو بڑے خلوص سے کر رہا تھا، میں تو بڑے خلوص سے دینداری کر رہا تھا، میں تو بڑے خلوص سے رسموں کو انجام دے رہا تھا. یہ بتائیں کہ یہ رسمیں آئی کہاں سے جو ہم انجام دے رہے ہیں؟ یہ ادھر دین کی طرف سے آئی ہیں، یہ ہم نے بنائی ہیں. اگر دین کی طرف سے آئی ہیں تو موسٹ ویلکم، بہت اچھا، قبول کر لیں، لیکن اگر ہم نے بنائی ہیں تو آپ کتنے بھی خلوص سے انجام دیں، باطل ہے تو باطل. رسم کا صرف دو قانون، یا دین کے مطابق ہو یا عقل کے مطابق ہو. لیکن جو بھی رسم نہ دین کے مطابق ہو نہ عقل کے مطابق ہو تو وہ کیا ہے؟ باطل ہے. چونکہ حق فقط یہ ہے، دین اور عقل، عقل عقل سالم، نہ یہ کہ ہر ایک کی عقل، جو بھی سوچے وہ عقل بنا لے، سالم عقل. شاہ بلشکر شہید بی سر غریب مود، شاہ بلشکر شہید بی سر غریب مود، شاہ بے مادر غریب مادر، حسین صار اللہ حسین صار اللہ حسین.